بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سب سے پہلے نواز شریف کو ویلکم کریں. ویلکم ٹو پی ٹی آئی نواز شریف صاحب. آپ کو کیسا لگ رہا ہے پی ٹی آئی میں؟ اب فخر تو ہو رہا ہوگا نا خود پر. جی تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ویلکم ٹو پی ٹی آئی کیوں ہو رہا ہے. ویلکم ٹو پی ٹی آئی اس لیے ہو رہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے جو گلے میں سکارف پہنا ہوا ہے وہ ہمارا ہے. ہاں جی وہ پی ٹی آئی کے جھنڈے کے کلرز ہیں جو نواز شریف صاحب نے گلے میں پہنے ہوئے. اس لیے مجھے لگتا ہے اب انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں نواز شریف اب پی ٹی آئی جوائن کروں گا, میں مسلم لیگ نون چھوڑ رہا ہوں. جی تو جناب جس طرح سے نواز شریف کا جینا حرام کیا ہوا ہے پاکستانیوں نے, وہاں پہ رہنے والوں نے, کوئی اور غیرت مند انسان ہوتا تو شاید کب کا سیاست چھوڑ چکا ہوتا. لیکن وہ کہتا ہے نا کہ ماں کے گھر سے لایا ہوا جہیز انسان کو بڑا پیارا ہوتا ہے. یہ جو سیاست ہے نا مجھے لگتا ہے نواز شریف کو جہیز میں ملی ہے, اس لیے نواز شریف چھوڑنے کا نام ہی نہیں لیتا. جتنا مرضی کر لیں, جس لیول پر مرضی چلے جائیں, لیکن نواز شریف سیاست کبھی نہیں چھوڑے گا. نواز شریف اگلے بندے کو کہے گا تو چھڑ دے یار, میں نہیں چھڑنی, میں سیاست کرنی کرنی ہے. اور نواز شریف کی سیاست بھی بالکل ایسے ہے جیسے کسی کے پاس بہت ہی پرانی بائک ہو, اینڈ پہ اس کے ٹائر بھی نہیں رہتے لیکن وہ کہتا ہے چلو کوئی نہیں میں انہوں ریڈ کے ہی لے جاؤں گا. بالکل وہی حال نواز شریف کا ہے, دن رات صبح شام جینا حرام ہے لیکن اس چیز سے باز نہیں آتے. اپنے آپ کو وہ خود منواتے ہیں کہ ہاں ہم ہیں. مریم نواز نے آج جس طرح سے وکلا کو بلایا تھا, جس تعداد میں وکلا پیش ہوئے ہیں نا وہاں جا کر ان کے سامنے مریم نواز کے, اس سے زیادہ تعداد میں تو لوگ پیشی پہ وکلا آ جاتے ہیں. کسی کی بھی پیشی ہو پی ٹی آئی کے بندے کی تو وکلا جو ہے اس سے زیادہ نکل آتے ہیں. لیکن ان لوگوں کو شرم نہیں آتی, ان لوگوں کو حیا بھی نہیں آتا. ان لوگوں نے نا اپنی عزت عزت ساری ایک طرف رکھ دیے اور بس پاکستان کے پیچھے پڑ گئے ہاتھ دھو کے. بھائی جہاں پہ رہتے ہو وہاں پہ حکومت کرو, جہاں پہ بچے ہیں وہاں پہ حکومت کیوں نہیں کرتے ہو؟ جہاں پہ آپ لوگ رہتے ہو, آپ کا خاندان ہے, آپ کا سارا طبقہ جہاں پہ بسا ہوا ہے, جہاں پہ آپ لوگوں نے اپنی فیکٹریاں بنائی ہیں, اپنا مال جمع کروایا ہے, وہاں پہ حکومت کیوں نہیں کرتے ہو؟ وہاں پہ کرو حکومت. ہمیں بھی پتہ لگے جی نواز شریف بڑا نام ہے, مریم نواز کا بڑا نام ہے, فلانی جگہ پہ جا کے حکومت کر رہے ہیں, لندن میں حکومت کر رہے ہیں. پاکستانیوں پہ آ کے زور چلانے کا کیا مقصد ہے؟ مریم نواز کی تقریر عمران خان سے شروع ہو کے عمران خان پہ ختم ہو جاتی ہے, تیرے نام سے شروع تیرے نام پہ ختم, وہی کہانی اس کی ہے صبح سے لے کر شام تک, شام سے لے کے رات تک اس کی چار پہ ہی ختم نہیں ہوتی. عمران خان چار پہ کے نیچے تھا. بی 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 تو نال ایسے تینو پتا سی نا, سانو تو نہیں پتا عمران خان چار پہ کے نیچے تھا یا اوپر تھا. حد ہوتی کسی چیز کی.